نہیں ہوتا تو کیا کرے. دیکھیے پہلی چیز یہ بات یاد رکھ لیجئے, روزے کے اندر کوئی چیز کا نگلنا منع ہے. کھانے پینے کی چیز یا جو چیز کھائی جا سکتی ہے نگلی جا سکتی ہے وہ منع ہے. جو اندر کے اندر رہے اس سے پوچھ کی پوچھ نہیں ہے. بہت سے لوگ روزہ رکھتے اور پورا دن تھوکتے بیٹھے رہتے, منہ میں آتا اگر اندر چلا جائے تو اس کی ممانعت نہیں, چونکہ وہ پارٹ ہے اس کا. بہت سے لوگ روزے کی حالت میں کلی کرتے, کلی کرنے کے بعد کپڑا لے کے پورا, بولے پانی نہیں رہنا. اگر اتنی احتیاط ہوتی تو صحابہ ضروری عمل کرتے. ایک بھی صحابی سے وضو کرنے کے بعد منہ کو صاف کرنا گیلے سوکھے کپڑے سے ثابت نہیں, تھوکتے بیٹھے رہتے. بس آپ احتیاطاً جو پانی کا ہوتا ہے ایک بار دو بار تھوک دے, اس میں پانی نکل جاتا ہے, پھر کوئی مسئلہ. یہ جو تھوک عموماً منہ میں رہتا ہے اس کے اندر جانے سے کچھ نہیں ہوتا, یہ نیچرل ہے. اب انہوں نے کف کیا, کف مطلب میوکس ہے, سپوٹم ہے مطلب بلغم ہے, پانی ہے موٹا گاڑا پانی ہوتا ہے اس کا. تو یاد رکھیے اگر وہ ناک کے اندر سے اندر چلا جاتا ہے گلے میں سے, اس کی کوئی پوچھ اور پکڑ نہیں ہے. اگر آپ منہ میں لاتے ہیں تو پھر اندر نہیں لے سکتے. بلغم تھوکنے کو منہ میں لا لیا, اب آپ نگل نہیں سکتے. اندر سے یہ اور اندر چلا گیا کوئی مسئلہ, کوئی مسئلہ نہیں. اچھا اس میں نیت یہ نہ ہو کہ آپ کو بلغم کھانا ہے, یہ بھی ضروری ہے. یہ بات یہ مسئلہ میں کیوں کہہ رہا ہوں, بولے پیٹ بھر لیں گے اس سے اپن, نیت وہ نہیں ہے. آپ نیچرل ہیں, آپ بیمار ہیں, کیا چاہتے تھے تھوکنا چلا گیا. اس پہ ان شاء اللہ جی کوئی پوچھ نہیں, کوئی وہ نہیں. میوکس پانی گاڑا پانی ہوتا ہے, اندر سے اندر چلا جائے کوئی نہیں ہوتا. اچھا یہ چیزیں جب منہ سے باہر آئیں گی تو گندگی ہے نا, منہ کے اندر تھوڑی گندگی ہے. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.